اسلام، کلمہ لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ کے زبانی اقرار کا نام ہی نہیں بلکہ دل کے یقین، زبان کے اقرار اور اس کے عملی تقاضوں کی تکمیل کا نام لا الہ الا اللہ بے شک جنت کی کنجی لیکن اس کے دندانے ارکان اسلام ہیں سپاٹ چابی سے کوئی بھی تالا نہیں کھلتا آئیے اسلام کے اہم اور بنیادی ارکان کو جاننے کے لیے دیکھتے ہیں پروگرام ارکان اسلام شیخ محمد اشفاق سلفی کے ساتھ ایمان و عمل کا بہترین نظام ارکان اسلام ہر بدھ رات 9 بجے انڈیا میں اور شام 6:30 بجے سعودی عربیہ میں پیس ٹی وی اردو پر